السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. پیارے بچوں، آج کا سبق ہم شروع کرتے ہیں جہاں پچھلا سبق ہم نے چھوڑا تھا، اس سے آگے جو ہے آج کا سبق یسرنا القرآن کے صفحہ نمبر 4 سے شروع کرتے ہیں. اور اب میں آپ کو پہلے بتاؤں گا کہ کس طرح پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ سنائیں گے اور اس طرح یہ سارا ہم پڑھیں گے. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. طا عین حا عین غین خا غین جیم عین صاد غین ضاد سین طا عین ظا غین فا فا غين فا عين فا صاد فا طا فا ضاد ألف ضا فا با فا تا فا ثا شين زا فا قاف قاف فا قاف ذال قاف عين قاف تا قاف دال ضا قاف غين قاف كاف كاف قاف كاف فا كاف طا كاف عين كاف ظا كاف قاف كاف غين كاف فا عين قاف غين صاد قاف ضاد ألف كاف. تو اب میں ایک مرتبہ آپ کو کہلوائے دیتا ہوں تاکہ اچھی طرح آپ کے
ذہن نشین ہو جائے. تو پہلے میں پڑھوں گا پھر آپ ساتھ کہیں گے. طا طا عین عین حا حا عين عين غين غين خا خا غين غين جيم جيم عين عين صاد صاد غين غين ضاد ضاد سين سين طا طا عين عين ظا ظا غين غين فا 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 غين غين فا فا عين عين فا فا صاد صاد فا فا طا طا فا فا ضاد ضاد ألف ألف را را فا فا با با فا فا تا تا فا فا سا سا شين شين زا زا فا فا قاف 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 فا فا قاف قاف ذال ذال قاف قاف عين عين قاف قاف تا تا قاف قاف دال دال ضا ضا قاف قاف غين غين قاف قاف كاف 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 قاف قاف كاف قاف فا فا كاف كاف طا طا كاف كاف عين عين كاف كاف ظا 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 كاف كاف قاف قاف كاف كاف غين غين كاف كاف فا فا عين عين قاف قاف غين غين صاد صاد قاف قاف ضاد ضاد ألف ألف كاف كاف. پیارے بچوں میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا ہے اور اب آپ جس طرح میں نے سنایا آپ اب پڑھ کے سنائیں گے. تو پہلے امت الودود بیٹی آپ پہلی جو دو سطرے ہیں وہ آپ پڑھ کے سنائیے. تا عین ہا ہا
حَا عين غين خا غين جيم. ذرا اونچی آواز سے بیٹا. جيم عين صاد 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 صا بیٹی صاد صاد جی. غین زاد سین ضا عین زا وا. ذرا اس کو پر کرتے ہوئے بیٹا وا زا غین فا فا غین. اب اگلی دو سطریں جو ہیں تو ہے بیٹی آپ ذرا اونچی آواز سے آرام آرام سے پڑھ کے سنائیے. فا عين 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 فا صاد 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 فا تا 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 فا زاد الف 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 را فا با فا تا فا سا شین زا فا. جی اگلی دو سطریں جو ہیں وہ مستنصر احمد بیٹا آپ پڑھیے. قاف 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 فا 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 قاف ذا ذال ذال قاف قاف قو ایسے آواز گول نہ ہو بیٹے قاف قاف عین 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 قاف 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 تا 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 قاف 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 دال ظا قاف غين قاف كاف كاف قاف كاف فا. اگلی دو سطور جو ہیں وہ معاذ احمد بیٹے آپ پڑھ کے سنائیے. قاف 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 طا قاف عين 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 قاف. یہ بیٹے پر نہ ہو اس کو باریک رکھنا ہے. قاف قاف ظا قاف قاف
كاف غين كاف فا عين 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 قاف غين صاد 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 قاف صاد عرف قاف كاف كاف. ایک دفعہ میں پھر آپ کو پڑھ کے سنائے دیتا ہوں تاکہ آپ کے اچھی طرح یاد ہو جائے. طا عین حا عین غین خا غين جيم عين صاد غين ضاد سين طا عين ظا غين فا فا غين فا عين فا صاد فا طا فا ضاد ألف ضا فا با فا تا فا سا شین زا فا قاف قاف فا قاف ذال قاف عين قاف تا قاف دال ضا قاف غين قاف كاف كاف قاف كاف فا كاف طا كاف عين كاف ظا كاف قاف كاف غين
काफ, फा, عين، قاف، غين، صاد، قاف، ضاد، ألف، كاف. عزیز بچوں، یہ آج کا سبق تھا جو آپ کو میں نے بھی سنایا اور میرے عزیز ساتھیوں بچوں نے بھی. تو آج کا سبق ختم ہوتا ہے، پھر اگلے سبق کے لیے پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.